नाज़रीन इकराम, अल्लाह अज़्ज़ व जल की शाहकार तख्लीक का हिस्सा जहाँ बेशुमार मखलूक़ात यानी जिन्नो इंस और चरिंद परिंद वगैरह हैं, वहीं फ़रिश्ते भी अल्लाह ताला की मखलूक हैं जिनके बारे में कुरान पाक की कई आयात मुबारका मौजूद हैं। जैसा कि कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की सूरत अंबिया में इरशाद बारी ताला होता है कि ये लोग कहते हैं कि रहमान फ़रिश्तों की शक्ल में औलाद रखता है, बल्कि फ़रिश्ते तो अल्लाह के बंदे हैं जिन्हें इज़्ज़त बख्शी गई है और वो उससे आगे बढ़कर कोई बात नहीं करते और वो उसी के हुक्म पर अमल करते हैं। इसके अलावा कुरान और हदीस में ये बात बार बार जिक्र की गई है कि अल्लाह ताला ने इंसानों को मिट्टी से, जिन्नात को आग से और फरिश्तों को नूर से पैदा किया है, जबकि अल्लाह ताला ने फरिश्तों की तख्लीक कुछ इस अंदाज से की है कि वो कभी अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं करते और वो हर वक्त इस वहदहू ला शरीक की इबादत में मशगूल रहते हैं। ख़वातीन हज़रात, अल्लाह अज़्ज़ व जल के फरमाने आली शान के मुताबिक फ़रिश्ते नूरानी मखलूक हैं जिसकी वजह से इन्हें इनकी असली शक्ल सूरत में देखना अंबिया कराम और रसूल अलैहिमुस्सलाम के अलावा किसी और के लिए मुमकिन नहीं। और यही वजह है कि हमारे इर्द गिर्द लातादाद फ़रिश्ते अपने कामों में मसरूफ़ हैं मगर हमें वो दिखाई नहीं देते, जबकि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने फ़रिश्तों को जिन्नात की तरह ये इख्तियार नवाजा है कि वो अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुक्म से जो शक्ल चाहें इख्तियार कर सकते हैं। लिहाजा अगर वो इंसानी शक्ल इख्तियार करके सामने आए तो फिर इंसानी आंख का इन्हें देखना मुमकिन हो सकता है। जबकि अक्सर ये भी सवाल उठाया जाता है कि इंसानों के अलावा किसी और ज़ीरू की सूरत इख्तियार करने की फ़रिश्तों को ताकत है या नहीं। तो इस बारे में कुरान और सुन्नत में कोई जिक्र तो नहीं मिलता, अलबत्ता इनके इंसानी शक्ल इख्तियार करने के वाक़यात ज़रूर मिलते हैं और इन्हीं से अंदाज़ा होता है कि फ़रिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म से दीगर शक्लें भी इख्तियार कर सकते हैं। जिसकी दलील ये वाक़या है कि जब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास फ़रिश्ते इंसानी शक्ल में आए और सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम इन फ़रिश्तों को पहचान ना पाए, तो फ़रिश्तों के बताने पर आप अलैहिस्सलाम को मालूम हुआ कि ये इंसान नहीं हैं बल्कि फ़रिश्ते हैं। इसी तरह सैयदा मरियम अलैहिस्सलाम के पास सैयदना जिब्राईल इंसानी शक्ल में तशरीफ़ लाए थे और सैयदना जिब्राईल अलैहिस्सलाम सिवाय 2 मरतबा के हर दफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इंसानी शक्ल में तशरीफ़ लाए। एक उस वक्त जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम वही लेकर आए और एक उस वक्त जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा पर पहुँचे। इन दोनों वक्तों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रिश्तों को इनकी असली शक्ल सूरत में देखा। वैसे तो अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात का शर्फ बख्शा है कि इंसान तमाम मखलूक़ात से अफजल है, लेकिन इंसान चूँकि ख़ताओं का पुतला है जबकि फ़रिश्ते गुनाहों से मुकम्मल तौर पर मासूम होते हैं, लिहाजा इंसानों की निस्बत फ़रिश्ते एक अजीम मखलूक हैं। ख़वातीन हज़रात, फ़रिश्तों की दुनिया एक अजीब दुनिया है जिसका मुख्तसर तज़किरा हम अपनी आज की इस वीडियो में करेंगे। तो दोस्तों, फ़रिश्तों की बेशुमार तादाद हैं जिसका इल्म अल्लाह अज़्ज़ व जल के सिवा किसी को नहीं। चुनांचे अल्लाह ताला का फरमान मुक़द्दस है कि तेरे रब के लश्करों को इसके सिवा कोई जानता ही नहीं, जबकि बाज़ अहादीस मुबारका से मालूम होता है कि फ़रिश्तों की तादाद बहुत ज़्यादा है, बल्कि अंदाज़ा होता है कि इंसानों और जिन्नों से भी इनकी तादाद ज़्यादा है। जिन रिवायत में इससे मुतलिक तज़किरा मिलता है वो ये है कि तिरमिज़ी और इब्न माजा की एक रिवायत में सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आसमानों में कहीं 4 उंगलियां जगह ऐसी नहीं जहां कोई ना कोई फ़रिश्ता सजदा रेज़ ना हो। जबकि ऐसी एक दूसरी सही मुस्लिम की रिवायत में सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के रोज़ जहन्नुम को इस हाल में लाया जाएगा कि इसकी 70 लगामें होंगी और हर लगाम के साथ 70,000 फ़रिश्ते होंगे जो इसे खींच कर ला रहे होंगे। नाज़रीन इकराम, फ़रिश्तों की तादाद का अंदाज़ा यहाँ से भी लगाया जा सकता है कि सही मुस्लिम की एक रिवायत में अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह से है कि जैसे ज़मीन पर मुसलमानों के हज व उम्रा करने की जगह खाना काबा है, इसी तरह आसमानों में फ़रिश्तों के लिए बैतुल मामूर है जिसके गिर्द 70,000 फ़रिश्ते हर वक्त तवाफ़ करते रहते हैं और जो फ़रिश्ता एक दफ़ा तवाफ़ कर लेता है दोबारा पूरी ज़िंदगी इसका नंबर नहीं आता। नाज़रीन इकराम, फ़रिश्तों में बाज़ के 2-2 पर भी होते हैं और बाज़ के परों की तादाद 600 तक भी पहुँच जाती है। इस बारे में कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की सूरत फातिर में अल्लाह ताला का फरमाने आली शान है कि अल्लाह ही के लिए तमाम तारीफ़ें हैं जो आसमानों और ज़मीन का पैदा करने वाला है और 2-2, 3-3, 4-4 परों वाले फ़रिश्तों को अपना कासिद बनाने वाला है। जबकि मसनद अहमद की एक रिवायत में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने जिब्राईल को इनकी असली पैदाइशी सूरत में 2 मरतबा देखा।
میں نے انہیں آسمان سے اترتے ہوئے دیکھا تو ان کا وجود آسمان سے لے کر زمین تک پھیلا ہوا تھا۔ بعض روایات کے مطابق جبرائیل علیہ السلام کے 600 پر دیکھے گئے اور ہر پر نے افق کو گھیر رکھا تھا۔ ان کے پروں سے مختلف رنگ اور قیمتی موتی بکھر رہے تھے، جبکہ ان کے قد و قامت کا اندازہ اس حدیث مبارکہ سے کیا جا سکتا ہے، جس بارے میں ابو داؤد کی ایک روایت میں سیدنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے ان میں سے ایک فرشتے کے قد و قامت بیان کرنے کی اجازت ملی ہے کہ اس کے کان کی لو سے کندھے تک کا درمیانی حصہ اتنا لمبا ہے جتنا 700 سال کی مسافت ہوتی ہے۔ جبکہ ایک دوسری حدیث مبارکہ میں سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عرش کو اٹھانے والے فرشتوں میں سے ایک فرشتے کے بارے میں مجھے بتانے کی یہ اجازت دی گئی ہے کہ اس کے پاؤں سب سے نچلی 7ویں زمین پر اور اس کے کندھوں پر عرش ہے، اور اس کے دونوں کانوں اور کندھوں کے درمیان اتنی دوری ہے کہ اسے طے کرنے کے لیے پرندے کو 700 سال کی پرواز چاہیے، اور وہ فرشتہ یہی کہتا ہے یا اللہ تو پاک ہے جہاں بھی ہے اور جہاں بھی ہو۔ ناظرین اکرام، فرشتوں کی ضروریات زندگی پر بات کی جائے تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں میں شادی بیاہ کی حاجت نہیں رکھی، اسی طرح انہیں کھانے پینے سے بھی بے نیاز کر دیا گیا ہے۔ اس کی وضاحت قرآن مجید فرقان حمید کی سورۃ الذاریات میں مذکور سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے اس واقعے سے بھی ہوتی ہے، جس میں بیان ہوتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتے آئے تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ان کے لیے فوراً گوشت لے آؤ، مگر فرشتوں نے گوشت کھانے سے انکار کر دیا۔ اس کے علاوہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرشتوں کو بیماری، سستی، دکھ، تکلیف، تھکاوٹ اور اکتاہٹ وغیرہ سے بھی محفوظ رکھا ہے، اور اس طرح وہ بغیر کسی رکاوٹ کے دن رات فقط اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں مصروف و مشغول رہتے ہیں۔ اس بارے میں قرآن مجید فرقان حمید سورۃ انبیاء میں ارشاد باری تعالیٰ ہوتا ہے کہ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اسی اللہ کا ہے، اور جو اس کے پاس ہیں وہ اس کی عبادت سے نہ سرکشی کرتے ہیں اور ذرا سی بھی سستی نہیں کرتے اور نہ ہی تھکتے ہیں۔ وہ دن رات تسبیح بیان کرتے ہیں اور اپنے ہر کام میں نظم و ضبط کی پابندی کرتے ہیں، اور اس میں کسی قسم کی کمی بیشی یا سستی اور کاہلی وغیرہ کا مظاہرہ نہیں کرتے۔ جبکہ دوستو، فرشتوں کی پیدائش پر بات کریں تو یہ بات سبھی جانتے ہیں کہ فرشتوں کو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے پیدا فرما دیا گیا تھا، جس کا واضح ثبوت قرآن پاک کی ایک آیت مبارکہ ہے، جس میں اللہ عز و جل نے تخلیق آدم سے پہلے فرشتوں کو مخاطب کر کے فرمایا تھا کہ میں زمین پر اپنا نائب بنانے والا ہوں، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ انسانوں سے پہلے فرشتے موجود تھے، جبکہ ان کی پیدائش کا مقصد روئے زمین کے علاوہ پوری کائنات میں اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق مختلف کام سر انجام دینا ہے، جیسے رزق مہیا کرنے والا فرشتہ الگ، زندگی کو موت میں بدلنے والا فرشتہ الگ، حساب کتاب لکھنے والا فرشتہ الگ، جنت جہنم کا فرشتہ الگ۔ اسی طرح ہر کام کے لیے مختلف فرشتے پیدا کیے گئے ہیں۔ خواتین و حضرات، فرشتے عام طور پر آسمانوں میں رہتے ہیں اور اللہ کے حکم سے مختلف کاموں کے لیے زمین پر اترتے ہیں اور پھر واپس آسمان پر چلے جاتے ہیں۔ قرآن مجید فرقان حمید کی سورۃ مریم میں خود فرشتوں کی یہ بات مذکور ہے کہ ہم تیرے رب کے حکم کے بغیر نہیں اترتے۔ ناظرین اکرام، ان کی طاقت و قوت کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو انسانوں اور جنوں سے کئی گنا زیادہ قوت و طاقت عطا کر رکھی ہے، جس کا اندازہ اس واقعے سے لگایا جا سکتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب طائف کے مقام پر وہاں کے لوگوں کو اسلام کی دعوت پیش کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وہاں کے لوگوں نے ظلم و جبر کی انتہا کر دی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لہو لہان کر دیا۔ چنانچہ اس مقام پر سیدنا جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے، انہوں نے آواز دی اور کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے بارے میں آپ کی قوم کی باتیں سن چکا ہے، اور جو انہوں نے آپ کے خلاف کیا آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کا فرشتہ بھیجا ہے، آپ ان لوگوں کے بارے میں جو چاہیں اس کو حکم دیں۔ اس کے بعد پہاڑوں کا فرشتہ مخاطب ہوا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا اور کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ جو حکم دیں گے میں اس کی تعمیل کروں گا، اگر آپ چاہیں تو میں دونوں طرف کے پہاڑوں کو ان پر لا کر ملا دوں جن سے یہ پس جائیں۔ اسی طرح سیدنا جبرائیل علیہ السلام کی قوت و طاقت کے بارے میں قرآن مجید فرقان حمید کی سورۃ نجم میں ارشاد ہوتا ہے کہ اسے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زبردست طاقت والے فرشتے نے سکھایا ہے جو زور آور ہے۔ لہٰذا دوستو، ہم کہہ سکتے ہیں کہ فرشتے نہایت زور آور مخلوق ہیں جن کی طاقت تمام مخلوقات سے بڑھ کر ہے۔ اسی طرح فرشتوں کی پیدائش کے بعد موت کے حوالے سے بھی سوال اٹھتا ہے، تو اس بارے میں روایات میں کچھ اس طرح سے ہے کہ جس طرح انسانوں کی پیدائش اور موت کے مختلف مراحل ہیں، فرشتوں کے لیے یہ مراحل نہیں ہیں، یعنی دنیا میں نئے انسان پیدا ہوتے ہیں اور پہلے سے موجود انسان فوت ہوتے رہتے ہیں، لیکن اس کے برعکس جب سے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو پیدا کیا ہے تب سے وہ زندہ ہیں
اور قیامت قائم ہونے تک جب تک اللہ چاہے زندہ رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں جو ذمہ داریاں دی گئی ہیں انہیں احسن طریقے سے پورا کرتے رہیں گے۔ لیکن جب قیامت آ جائے گی تو یہ فرشتے بھی موت سے دوچار ہو جائیں گے، اور ایک ایسا وقت آئے گا جب کائنات میں اللہ رب العزت کے علاوہ کوئی اور زندہ نہیں رہے گا۔ اسی صورتحال کو قرآن مجید کی سورۃ رحمان میں اس طرح بیان فرمایا گیا ہے کہ زمین پر جو ہیں سب فنا ہونے والے ہیں، صرف تیرے رب کی ذات جو عظمت اور عزت والی ہے وہی باقی رہ جائے گی۔ دوستو، اس آیت کریمہ سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ ساری کائنات تباہ ہوگی اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ ہر ذی روح موت سے دوچار ہوگی، جن میں یہ تمام فرشتے بھی شامل ہوں گے۔ ناظرین اکرام، فرشتوں سے متعلق یہ تمام حقائق قرآن و حدیث سے ثابت ہیں، جن کا انکار کسی مسلم کو زیب نہیں دیتا، بلکہ ان میں سے کسی حقیقت کا انکار مسلمانوں کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیتا ہے۔ لہٰذا اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان تمام عقائد کو من و عن تسلیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مسلمانوں کی موجودہ حالات کے پیش نظر ہم پر رحمت کے فرشتے نازل فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو لازمی پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں اور اسے دوسروں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ضرور شیئر کیجیے گا، اور ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔